ربیعُ الاول شریف کا مبارک مہینہ ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت مبارکہ کا مہینہ ہے، اور یقیناً ہر مسلمان کا دل جو ہے وہ خوشی سے جھوم جاتا ہے جیسے یہ مہینہ آنے والا ہوتا ہے۔ اس کی مبارکباد دینا بالکل جائز ہے، خوشی کا اظہار کریں، یہ اہل اسلام کا شروع سے یہ طریقہ کر رہا ہے۔ لیکن یہاں ایک بات ہے کہ جو یہ کہا ہے کہ مبارکباد دینے پر جنت کی بشارت ہے، اور بعض کیا کرتے ہیں کہ اس کے ساتھ حدیث بھی ملا لیتے ہیں کہ حدیث میں آیا ہے کہ جس نے خوشخبری دی یا سب سے پہلے مبارکباد دی، خوشخبری دی، اس کے لیے جنت۔ ایسی کوئی روایت نہیں ہے، ایسی کوئی روایت نہیں ہے، یہ بے اصل بات ہے۔ مبارکباد دینا جائز، خوشی کا اظہار کرنا جائز بلکہ اچھا عمل، لیکن اس کو حدیث سے اٹیچ کرنا کہ حدیث میں آیا جس نے مبارکباد دی وہ جنتی ہو جاتا ہے یا جنت کی بشارت ہے، یہ درست نہیں میرے بھائیو۔ اور کسی بھی مہینے میں ایسی کوئی روایت، چاہے رمضان ہو، ربیع الاول ہو، محرم ہو، یہ مہینے سب آ رہے جا رہے، ان پر کوئی ایسی روایت نہیں ہے۔ اور ڈرنا چاہیے، لوگ تو میسج چلا دیتے ہیں اور ربیع الاول سے دو دو چار چار مہینے پہلے سے کوئی تاریخ کا نکال کر بتا دیں گے کہ 20 تاریخ کو ربیع الاول کا مہینہ شروع ہوگا یا 12 ربیع الاول اس تاریخ کو ہوگی، اور پھر یہ سلسلہ چل نکلتا ہے۔ تو ایسا میسج بھی آپ کے پاس آئے، آپ اس کی اصلاح کریں، اس کی آپ اصلاح کریں۔ ہمارا یہ پیغام آپ تک پہنچتا ہے تو آپ اس کو بھی بھیجیں تاکہ اس کی بھی اصلاح ہو۔